अस्सलाम वालेकुम। हिजर के आंसू पार्ट 18 में आप सबका वेलकम है। नोवा रीड करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। उसके कानों में धमाके होने लगे। वो स्लेब से टेक लगा हटाती जल्दी से सीधी हुई तो उसके बैग पे रखा डिब्बा दिखाई देते ही उसका भाई लपका और उसे उठा रही है। भाई सुने, इसे बाहर की तरफ जाते देख के वो उसके पीछे गई, लेकिन तब तक वो ड्राइंग रूम में जा चुका था। एमी मजाक कर रहे होने मेरा हम उम्र तो फैमिली में अब है ही नहीं, वो नाखून चबाती सोचती जा रही थी, लेकिन दिल को जैसे पतंगे लगे हुए थे। लेकिन ऐसे फजूल मजाक किया क्यों? और ऐसे वो वहीं खड़ी खुद से सवाल जवाब करती खुद को तसल्ली देने की कोशिश में लगी थी। उसका दिल आने वाले वक्त का ख्याल से होलने लगा था कि वो अभी पहले ही ज़ख्म से संभल ना पाई थी कि ज़ियान न जाने क्या सुना गया था। तुम उनको रो रहे हो जो पतझड़ में झड़ गए, और हम जो सब्ज़ रुत में जड़े जा रहे हैं यार। ओ मेरी मलका जज्बात, अंदर आंटी रेहाना बुला रही हैं तुम्हें। यहाँ खड़ी क्या कर रही हो? जरशा ने उसे टोका मारते कहा तो वो अजनबी निगाहों से एकदम से उसे देखने लगी। क्या हुआ? वो उसे गौर से देखती पूछने लगी तो वो नफ़ी में सर हिलाने लगी। आंटी लोग खा चुके खाना, वो खुद को संभालती बोली, और उसका जवाब सुनने से पहले ही अंदर की तरफ बढ़ गई कि वो उस वक़्त खुद को संभालना चाहती थी। यही बावर करवाना चाहती थी कि जो सुना वो सब एक मजाक था। आज तो जरी बहुत मसरूफ़ हो गई, वक़्त ही नहीं दे पाई। रेहाना आंटी ज़ियान की सास ने उसे देखते कहा तो वो होले से नफ़ी में सर हिलाती उनके पास बैठती उनकी शिकायत दूर करने लगी। मज़ीद कुछ देर बैठने के बाद वो लोग चले गए, जबकि वो लोग वहीं बैठे बातें करने लगे और उसके जहन में अपनी ही सोचों की पकड़ धकड़ चल रही थी। उनकी छोटी खाला सूबिया, जिनकी शादी उनके ही स्ट्रीट में उनके घर से एक घर छोड़ के अपने चचाजाद से हुई थी, वो अभी इस वक्त वहाँ मौजूद थी। राबील तुम चलना, कल साथ मेरे ड्रेस पसंद कर लेना, खाला ने कहा तो वो जल्दी से मुतवज्जा हुई। जी बिल्कुल, आपके लिए बस राबील ही है, हम किधर जाएं? वो हाथ नचाते हुए बोली तो उसके अंदर पे उसकी अम्मी और खाला दोनों हंस पड़ी। तुम्हें तो उन सब की शादियों पे वैसे ही बहुत ड्रेसेस मिल जाने हैं, इसलिए तुम चुप करो, खाला ने मसनूई अंदाज में टपटते हुए कहा। लो ये कहाँ का असूल है? वैसे खाला कितनी गलत बात है। रोला आपने मेरी शादी का डाला हुआ था और करवाबाजी की रही हैं, उसने लब दबाते शरारत से कहा, लेकिन ये शरारत फक्त होंठों तक महदूद थी, आंखों की वीरानी को छू नहीं पाई। मुझे नहीं पता था कि तुम्हारे वाला इतना बेईमान निकलेगा। लोग ऐसा पराए लोगों के साथ करते हैं और उसने अपनों का ही धोखा दे दिया। जलील इंसान। खाला तो गोया भरी बैठी थी, फ़ौरन उबल पड़ी, जबकि उसकी मुस्कुराहट फ़ौरन सिमटी, जबकि दिल गोया मुट्ठी में ऑन जकड़ा था। सभी ने उससे बिगाड़ी हुई थी मेरे लिए, वो मेरे इश्क में हालांकि मुब्तला भी ना था। कितना मुश्किल ना महबूब की बुराई लोगों से सुनना, लेकिन वो बेबस थी कि इसी महबूब की खुदगर्जी ने उसके जिस्म को उन अनदेखी पट्टियों में जकड़ा हुआ था। चलो छोड़ें खाला उसको, आप ये बताएं बाजी का ड्रेस किस कलर में लिया? जरशा ने उसकी उतरती सूरत देखते मौजू बदला तो खाला उससे बातों में मगन हो गई, जबकि वो वहाँ मौजूद होके भी गैर मौजूद थी। लेकिन वो अपना दुख किसी से कह नहीं सकती थी कि वो अपनी ही बेवकूफ़ी के हाथों इस मुकाम तक पहुँची थी। मोहब्बत में शिकस्त फाश हो जाए ना तो अपना जनाजा अपने ही कंधों पे उठाना पड़ता है। हाय, इस वक्त उसका लेक्चर फ्री था तो ग्राउंड में आके अपनी मखसूस जगह पे बैठी नोटिस रटने में मसरूफ़ थी। उसकी कम गो और रेज वर्ड टीचर के बायस कॉलेज के 2 साला अरसे के दौरान उसकी एक भी दोस्त ना बन पाई थी, इसलिए जब भी वो फारिग होती तो वो ग्राउंड के इसी खामोश गोशा में आ बैठती थी। अभी वो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के टॉपिक को रटे मार रही थी जब एक खूबसूरती निस्वानी आवाज़ और झुकी निगाहों के सामने आते निस्वानी हाथ ने उसे हैरानी से 2-4 किया। उसने झटके से गर्दन उठाई तो उसके सामने एक बहुत खूबसूरत और अल्ट्रा मॉडलर लड़की अपना हाथ मौका किए फैलाई खड़ी थी।
وہ ابھی تک حیرانی کے جھولے میں ہی تھی کہ اس نے دوبارہ ہائے کیا تو وہ شرمندہ ہوتی جلدی سے ہاتھ ملا گئی۔ کین آئی سٹ ہیئر؟ اس نے اس کے ساتھ بینچ کی طرف اشارہ کیا تو وہ فقط اس بات میں گردن ہلا گئی۔ مائی سیلف ہمائل اینڈ یو، اس نے شائستگی سے اس سے پوچھا۔ وہ اپنے سفید یونیفارم میں ہلکے بوڑھے بالوں کی پونی ٹیل بنائے اپنی بے پناہ خوبصورتی سے بے نیاز چہرہ لیے اسے حیرانی سے دیکھ رہی تھی۔ می اویز، دل اویز لگاری، اس نے جلدی سے جواب دیا۔ او سچ ہے، پریٹی نیم جسٹ لائک یو، وہ خوشی سے اس کا سرخ و سفید پھولا رخسار کھینچتی بولی تو وہ ازحد جنپ اٹھی کہ ایسا پہلی بار ہوا تھا کہ ایسی بے ساختہ بڑی تعریف اس نے بے تکلفی سے کسی نے کی تھی۔ لوگ اس کی خوبصورتی کی وجہ سے اسے مڑ کے دیکھنے پہ متوجہ ضرور ہوتے تھے، لیکن اس کے خود پہ لاپرواہ ہونے کے باعث، اپنی خوبصورتی سے بے نیازی کے باعث وہ لوگوں کو خود سے دور رکھنے پہ مجبور کر دیتی تھی۔ فرینڈز، وہ ابھی تک اس کی تعریف سے ہی نہ سنبھل پائی تھی کہ اس کی اگلی فرمائش پہ اس کی ہیزل گرین آنکھیں حیرت سے پھٹنے والی ہو گئی۔ کیا ہوا؟ میری بات بری لگی تمہیں؟ اس کے تاثرات سے خائف ہوتی ہمائل جلدی سے معذرت خواہ انداز میں بولی تو وہ جلدی سے نفی میں سر ہلانے لگی۔ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، وہ اپنے رویے پہ شرمندہ ہوتی بولی تو اس نے تشکر بڑا سانس لیا۔ تو پھر فرینڈز، اس نے یوں پوچھا تو وہ نہ چاہتے ہوئے بھی ہنس دی اور ہنستے ہنستے سر اس بات میں ہلا دیا، جبکہ اس کے یوں جلدی سے مان جانے پہ اس نے ایک پرسکون سا سانس کھینچا اور اس سے نظر بچا کے بائیں سے وکٹری کا سائن بنا کے گراؤنڈ کے اختتام پہ کھڑے وجود کو اشارہ کیا۔ تو اب میرے بیٹے کے معدے کے راستے دل تک پہنچنے کا ارادہ ہے محترمہ پریز ملک نے، وہ بھابھی سے پوچھ کے بالآخر نہاری تیار کرنے لگ ہی گئی تھی کہ وہ تھوڑی بہت کوکنگ کر لیتی تھی، لیکن ایسی بھاری بھڑکم ڈشیز اس نے کبھی ٹرائی نہیں کی تھی، اس لیے لیکن ابھی بھابھی کے بتانے کے بعد وہ بنانے لگی تھی کہ چپتی آواز پہ اس کا اعصاب شدید تناؤ کا شکار ہوتے، لیکن وہ بمشکل خود کو کمپوز کرتی چہرے پہ تپاتی ہوئی مسکراہٹ سجائے مڑی۔ او نو، پریزے ملک نہیں، بلکہ مجھے پریزے زاویہ عباس یا پھر مسز پریزے بلا سکتی ہیں۔ اس کی بات پہ ان کا چہرہ پل بھر میں سیاہ پڑا۔ اور دوسری بات، مجھے معدے کے ذریعے دل پہ اٹیک کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میں تو آلریڈی آپ کے بیٹے کے دل میں پنجے گاڑ کے بیٹھی ہوں، تبھی تو ادھر ہوں، اور یہ بات آپ سے بہتر کون جان سکتا ہے۔ اس نے انہیں کھڑے جلانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، جبکہ ان کا سیاہ پڑتا چہرہ اس کے جلتے دل پہ ٹھنڈی پھوار بن کے برس رہا تھا۔ آپ ہی کی نظروں کے سامنے تو آپ کا بیٹا دنیا سے لڑ کے مجھے یہاں لے کے آیا ہے۔ کیا آپ اتنی جلدی بھول گئی دل پہ جو گزری ان الفاظ پہ، لیکن اس نے ان کو جلانے میں پورا زور لگا دیا۔ پریزے بھابھی کی کال ہے۔ اف، اس کا دل کیا کہ وہ اس شخص کو مڑوڑ کے رکھ دے۔ دونوں کی ایک ساتھ مڑ کے دیکھا تو وہ اوپن کچن کی انٹرس پہ موبائل ہاتھ میں لیے کھڑا تھا۔ اسے ایک دم یوں کچن میں دیکھ کے جہاں وہ خوش ہوئی، وہیں شرمندگی سے اس کا دل کیا کہ وہ خود کو کہیں جادو کی چھڑی سے غائب کر کے رکھ دے۔ جبکہ وہ اس کے تاثرات غور سے دیکھنے لگی تو وہ بمشکل تاثرات پہ قابو پاتی اس کی طرف بڑھتی، جس کے چہرے سے یہ انداز لگانا مشکل تھا کہ وہ ان کی گفتگو کس حد تک سن چکا ہے۔ اس نے موبائل اس کے ہاتھ سے لیا اور کال کاٹ کے دوبارہ کوکنگ رینج کی طرف متوجہ ہوئی کہ شاید زندگی میں پہلی بار اس شخص کے سامنے اسے اس حد تک شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا تھا کہ وہ نظریں چرانے کے ساتھ ساتھ چہرہ چھپانے پہ بھی مجبور تھی۔ کیا ضرورت تھی مجھے ان کو جلانے کے لیے؟ اس حد تک فضول گوئی کی وہ دل ہی دل میں خود کوسنے کے ساتھ ساتھ کوکنگ کرتی رہی۔ ارے واہ، آپ نے تو بڑی زبردست کوکنگ کی ہے، عباس انکل نے پہلا نوالا لیتے ہی کہا تو اسے بے ساختہ اپنے ابو کی یاد آئی۔ تو ایک میٹھی سی نرم مسکراہٹ نے اس کے لبوں کو چھوا۔ تھینک یو انکل، وہ مسکراتے ہوئے بولی۔ اسے اس بڑے سے گھر میں عباس انکل کا وجود غنیمت لگتا تھا کہ ایک ہی نال پہ بنے اس شاندار ولا میں اس کا دم گھٹنے لگتا تھا خاموشی سے۔ اسے وہ چند پل اچھے لگتے تھے جن پلوں میں عباس انکل گھر ہوتے تھے کہ وہ اس سے ہلکی پھلکی گفتگو کرتے رہتے تھے، اور اسے خاموشی سے وحشت ہوتی تھی کہ خاموشی اس کے اندر تک سرایت کر چکی تھی۔ اس لیے تو دل چاہتا تھا کہ وہ دل کھول کے بولا کرے، کہ اپنے اندر کی خاموشی کو مات دے دے، لیکن یہاں اتنے بڑے گھر میں گنتی کے لوگ رہتے تھے اور ان میں سے بھی صرف ایک کے ساتھ ہی وہ ریلیکس فیل کرتی تھی۔
واپس کب جا رہے ہو زاویار؟ مسز عباس نے ایک نظر بہو اور سسر کو دیکھتے پوچھا تو اس کے گہری سنجیدگی سے ایک نظر انہیں دیکھا اور پھر کھانے کی طرف متوجہ ہو گیا۔ 2 دن تک واپسی ہے، اس نے سنجیدگی سے کہا۔ کمیشن سے ملاقات ہو گئی ہے؟ عباس صاحب نے پوچھا تو وہ ان کی طرف متوجہ ہوا جو کھانے سے فارغ ہو کے اٹھنے لگے تھے۔ وہ ابھی ان کے ساتھ اٹھ گیا کہ اس کی بھوک مٹ چکی تھی وہ ان کی میت میں لاؤنج کی طرف چل دیا۔ ایک جگہ کی زمینی کارروائی کے باعث ان سے ملنا تھا۔ وہ ان کے جواب دیتا ان کے سامنے والے صوفے پہ بیٹھ گیا۔ مرتضی ہمدانی کا کیس ہے؟ انہوں نے جانچی نگاہوں سے اسے دیکھتے پوچھا تو وہ ایک دم سے نظر چڑھا گیا۔